سی بات ہے کہ وقت کافی گزر چکا ہے، ہمارے پاس بھی بالکل وقت نہیں ہے، بس انگلی کٹا کے شہدا کی فہرست میں داخل ہونے کے لیے تبرک کرنا ہوتا ہے. یمنا دو تین شعر پیش کر دیتا ہوں، پھر اس کے بعد رسم محفل کے مطابق چند جملے دعا کے. حالانکہ ہمارے بزرگوار تھے سن رسیدہ، ایک بزرگ دعا کرتے تو شاید بہتر ہوتا. بہرحال یہ ان کا تواضع اور ان کی انتظاری ہے کہ انہوں نے ایک کم سن اور کم علم طالب علم کو موقع دیا. سب سے پہلے شہزادی کونین حضرت فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ وسلم، ولادت و سعادت کے موقع پر آپ سبھی حاضرین کی خدمت میں ہدیہ تبریک عرض کرتا ہوں، اور آپ سبھی کی جانب سے تمام شیعان جہاں، علماء، مراجع، بالخصوص پردہ غیب میں رہنے والے امام امام زمانہ عجل اللہ صلی اللہ علیہ تبریک عرض کرتا ہوں. دو تین شعر مرحوم علامہ سید ذیشان حیدر جوادی رحمۃ اللہ علیہ کے، حالانکہ میں ان کے نقاط سے اور ان کے جو ترجمے اور تقاضیر وغیرہ ہیں بہت فائدہ اٹھاتا ہوں، استفادہ کرتا ہوں، تو آج سوچا کہ دو تین شعر بھی پڑھ کے مرحوم کو بھی اس محفل میں شریک کر لوں. چکی نہیں ہے ہاتھ میں بنت رسول کے، چکی نہیں ہے ہاتھ میں بنت رسول کے، قبضے میں گویا گردش لیل و نہار. آہ واہ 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 واہ، کیا کہنے کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ. قبضے میں گویا گردش لیل و نہار ہے، دست علی میں دیکھی ہے میدان میں ذوالفقار، دست علی میں دیکھی ہے میدان میں ذوالفقار، زہرا کے لفظ لفظ میں ایک ذوالفقار. واہ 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 واہ